صاحب ناز علی غیر فرار علی، صاحب ناز علی غیر فرار علی. جب آئے بلغ تیرے تیور نظر آئے، جب آئے تیور نظر آئے، جب آیا اے بلغ تیرے تیور نظر آئے، دنیا میں علی سب سے قداور نظر آئے، جب آیا اے بلغ تیرے تیور نظر آئے. سورج کی کہیں دھوپ کہیں عشق کا سایہ، کہیں عشق کا سایہ، ایک وقت میں دو تلخ کے منظر نظر آئے، جب آیا اے بلغ تیرے تیور نظر آئے. ایک نور کے دو ٹکڑے تھے آئینہ خم میں، ایک نور کے دو ٹکڑے تھے آئینہ خم میں، جس رخ سے برابر نظر آئے، جب آیا اے بلغ تیرے تیور نظر آئے. اعلان ولایت کا ہزاروں نے سنا تھا، اعلان ولایت کا ہزاروں نے سنا تھا، مانگی جو شہادت تو بہتر نظر آئی، جب آیا اے بلغ تیرے تیور نظر آئے. ہاتھوں سے میرے چھوٹ گیا ساغر کوثر، کوثر پہ جو خود ساقیے کوثر نظر آئے، جب آیا اے بلغ تیرے تیور نظر آئے. اللہ اللہ
جب آیا اے بلغ تیرے تیور نظر آئے نبیوں کو جہاں ڈھونڈ رہا تھا میں وہاں پر نبیوں کو جہاں ڈھونڈ رہا تھا میں وہاں پر فیضا نظر آئی کبھی قمبر نظر آئی جب آیا اے بلغ تیرے تیور نظر آئی کہہ دینا کہ بغیر لوگ ہے یہ میر حسن بھی دنیا جو اٹھائے ہوئے پتھر نظر آئے جب آیا ہے بلغ تیرے تیور نظر آئے